آرٹسٹوں کے اوپر کتنی نوازشیں ہیں اور ان کی اتنی مہربانیاں ہیں اور ان کی اتنی محبت ہے کہ اس خوشی کے موقع پہ میں نے ڈاکٹر صاحب کا ہی گھر اور ڈاکٹر صاحب کو تلاش کیا. میں نے کہا میں آپ کے یہاں بچاؤں گا اس خوشی میں. میں دولہا مشکور کے ساتھ آپ سب لوگوں کو مشکور ہوں کہ آپ لوگ سب تشریف لائے. میں امید کرتا ہوں کہ برا بابلہ جو کچھ میرے پاس ہے میں اس کو پیش کر سکوں, اور اچھے سے اچھا اگر میری کوئی غلطیاں ہوئی ہوں یا ہوں تو آپ معاف کیجیے گا, اور جو میری اچھائیاں ہیں وہ میرے استادوں کی ہوں گی. ایک پرکار کا کانڈا شروع کرتا ہوں, اسے آپ سب قبول فرمائیں. Thank you.
Thank you.
Thank you.
सुनने वालों के साथ से बहुत गुणी लोग बैठे हैं, हाथ पैर कांपते हैं, आप लोग काम से तो बना देंगे। सुर्खी लोग कहो तंत्र में सुर्खी निकले अंदाजा करा दे। Thank you.
Thank you.
Thank you.
जब एक जाति की मनसा एक जाति का दूसरा किसी का, मगर पब्लिक की कोई जाति मत रखना उसकी सब जाति Thank you.
Thank you.
Thank you.
हैं हम